नाज़रीन, मैं हूँ खुर्शीदा परवीन और न्यूज़ मोमेंट उर्दू से आपका इस्तकबाल करती हूँ। न्यूज़ मोमेंट उर्दू में आज की खबरों की सुर्खियाँ दर्ज झैल हैं। IMD ने बिहार के 31 अजला के लिए येलो अलर्ट जारी किया है क्योंकि गर्मी की लहर में शिद्दत। आसनसोल में मल्टी लेवल पार्किंग फ्लाईओवर का मुतालबा, DM को खत। काम पर वापस जाएं, दागदार गैर दागदार फहरिस्त हुकूमत पर छोड़ दें, ममता बनर्जी एहतजाजी उस्ताजा को। दुर्गापुर में कौमी शाहराह पर हाइड्रोक्लोरिक एसिड से भरा टैंकर उलट गया, अफरा तफरी मच गई। इस बार आम आदमी पार्टी दिल्ली में मेयर का इंतखाब नहीं लड़ेगी, आतिशे ने कहा। तोड़फोड़ के बाद बीजेपी को MCD में अक्सरियत मिलेगी, ट्रिपल इंजन की हुकूमत चलेगी। Please like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563 830285. Start shipping with Ecom Delivery. For PIN code franchise courier contact please contact 9774030 17593 to 7585971093. IMD ने बिहार के 31 अजला के लिए येलो अलर्ट जारी किया है क्योंकि गर्मी की लहर में शिद्दत। हिंदुस्तान महकमा मौसमियात ने बिहार में 31 अजला के लिए पीले रंग का अलर्ट जारी किया है क्योंकि गर्म मौसम की सूरत हाल में इजाफा होता जा रहा है। सिर्फ पिछले 2 दिनों में दिन के दर्जा हरारत में 10 डिग्री सेल्सियस तक इजाफा हुआ है। रियासत के कई हिस्सों में ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 42 डिग्री सेल्सियस को अबूर कर गया है। डिहरी में सबसे ज़्यादा दर्जा हरारत 42.4 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। इसके बाद गया 41.8 डिग्री सेल्सियस, औरंगाबाद में 41.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। दीगर अजला में भी इसी तरह के झुलसने वाले हालात की इत्तला है। रियासत में सबसे कम से कम दर्जा हरारत छपरा में 23.6 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, जो गर्म रातों की निशानदही करता है, जो गर्मी से थोड़ी राहत फराहम करती है। मौसमियाती मरकज़ पटना ने इस हफ्ते दर्जा हरारत में मज़ीद इजाफे की पेशनगोई की है। मगरबी चंपारण, मशरकी चंपारण, गोपालगंज, सीवान और सरन अजला में दर्जा हरारत में इजाफा रिकॉर्ड किया जाएगा। इसके अलावा मुजफ्फरपुर, दरभंगा, मधुबनी, सीतामढ़ी, वैशाली, समस्तीपुर, पटना, अरवाल, जहानाबाद, भोजपुर, रोहतास, लेमूर, नालंदा, नवादा और गया सबसे ज़्यादा मुतासिर होंगे, जबकि पेशनगोई शुदा दर्जा हरारत 40 डिग्री सेल्सियस और 42 डिग्री सेल्सियस के दरमियान हो सकता है। अवामी सुकून को ख़राब कर देगी। 24 अप्रैल से मगरबी हिमालय के इलाके तक पहुंचने की तवक्को है, जो पूरे बिहार में मौसम के नमूनों में कुछ तब्दीलियां ला सकता है। हीट वेव की शिद्दत के साथ आवाम को मशवरा दिया जाता है कि वो दोपहर के औकात में बैरूनी सरगर्मियों से गुरेज करें। महकमा मौसमियात के हुक्काम ने लोगों को हाइड्रेट रहने और हल्के लिबास पहनने का मशवरा भी दिया। आसनसोल बीजेपी ने असेंबली इंचार्जों का ऐलान किया। भारतीय जनता पार्टी ने तंजीमी ज़िला आसनसोल में संगठन फ़रोग़ के आखिरी मरहले के लिए असेंबली इंचार्जों की तकर्री का ऐलान किया है। ये तकर्री ख़त पार्टी के ज़िला सदर
देवतनु भट्टाचार्य ने जारी किया है। इनमें पांडेश्वर असेंबली के लिए मधुमिता चटर्जी, रानीगंज असेंबली के लिए केशव पोद्दार, जमुरिया असेंबली के लिए शंपा राय, बराबनी असेंबली के लिए राम अधिकारी, आसनसोल जनूबी असेंबली के लिए आशा शर्मा, आसनसोल शुमाली असेंबली के लिए काली घोष, कुल्टी असेंबली के लिए प्रशांत चक्रवर्ती है। आसनसोल में मल्टी लेवल पार्किंग फ्लाईओवर का मुतालबा, डीएम को खत। फौजबिकी के एक वफद ने आज डिस्ट्रिक्ट गवर्नर एस पुन्नाबलम से उनके दफ्तर में मुलाकात की। इस बारे में सहाफ़ियों को जानकारी देते हुए फौजबिकी के सदर सचिन राय ने बताया कि आज उन्होंने ज़िला गवर्नर एस पुन्नाबलम से मुलाकात करके आसनसोल की तरक्की से मुतालिक मुख्तलिफ मसाइल पर तबादला ख्याल किया। सबसे अहम मसला आसनसोल शहर के अंदर ट्रैफिक जाम का मसला था। उन्होंने कहा कि आज उन्होंने ज़िला गवर्नर के सामने गोदली से लोको मैदान तक फ्लाईओवर बनाने का मुतालबा रखा। उसके अलावा उन्होंने बर्नपुर एयरपोर्ट को ऑपरेशनल करने का भी मुतालबा किया। जीटी रोड के एतराफ़ में कसीरुल मंजिला पार्किंग प्लाजा बनाने का मुतालबा किया। सचिन राय ने कहा कि बाजार के अंदर ट्रैफिक का मसला बहुत गंभीर हो गया है। उनसे निजात के लिए जीटी रोड के एतराफ़ में बस स्टैंड के करीब कसीरुल मंजिला पार्किंग प्लाजा की असल ज़रूरत है। फौजबिकी के वफद से बांकुड़ा ज़िला को मगरबी बर्दवान ज़िला से मिलाने के लिए दामोदर नदी पर पुल की तामीर का मुतालबा भी किया। इस मौका पर तंजीम की जानिब से सेक्रेटरी संदीप झुंझुनवाला, आरपी खैतान, मनदीप सिंह, सोपन चौधरी, मनोज साहा और तंजीम के दिगर अरकान भी मौजूद थे। बरनपुर डिप्लोमा इंजीनियर्स वेलफेयर एसोसिएशन ने सुरजीत मिश्रा को मुबारकबाद दी। आखिरी मोरखा 19 अप्रैल 2025। पीईएसबी ने श्री सुरजीत मिश्रा एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर IISCO स्टील प्लांट के नाम की सिफारिश की है। बरनपुर और दुर्गापुर स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के स्टील प्लांट के डायरेक्टर के ओहदे के लिए बरनपुर डिप्लोमा इंजीनियर्स वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से जनरल सेक्रेटरी लैब कुमार मन्ना की पहल पर आज एक वफद ने श्री सुरजीत मिश्रा से एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के दफ्तर में मुलाकात की और उन्हें मुबारकबाद दी। इस वफद में बरनपुर डिप्लोमा इंजीनियर्स वेलफेयर एसोसिएशन के सेंट्रल वर्किंग कमेटी के मेंबरान राम प्रकाश कनौजिया, सिख समीम मंडल, सुरजीत चौधरी और अनुराग प्रकाश शामिल थे। 2 जोड़ी समर स्पेशल ट्रेनों का चलना। रेलवे का मकसद मुसाफिरों के लिए आसान और आराम नकल व हमल के इख्तियारात फराहम करना है। सफ़र की अहम मांग को तस्लीम करते हुए और इन सीज़न के दौरान मुसाफिरों के इजाफी रश को दूर करने के लिए रेलवे ने 0605606055 पोडानूर, बारौनी, पोडानूर और 0608606085 एर्नाकुलम, पटना की सर्विस का फैसला किया है। समर स्पेशल 06055 पोडानूर बारावनी समर स्पेशल पोडानूर से 11:50 में रवाना होगी। हर हफ्ता 26 अप्रैल 2025 से 24 मई 2025 तक बारावनी जंक्शन पहुंचने के लिए 14:30 में तीसरे दिन और 0605 बारावनी पोडानूर समर स्पेशल बारावनी जंक्शन से रवाना होगा। हर मंगल को 23:45 में 29 अप्रैल 2025 से 27 मई 2025 पोडानूर पहुंचने के लिए 3:45 चौथे दिन ट्रेन बढ़कर चितरंजन, मधुपुर और जेसीडी जुनून में रुकेगी।
ایسٹرن ریلوے کے دائرہ اختیار پر آسنسول ڈویژن کا ٹرین میں سیکنڈ کلاس، سلیپر کلاس اور ایئر کنڈیشن رہائش ہوگی۔ پٹنہ سمر اسپیشل ایرناکولم 6085 سے 25 اپریل 2025 ہر جمعہ کو 23 بجے روانہ ہوگا۔ 3:30 میں پٹنہ پہنچنے کے لیے 30 مئی 2025 پٹنہ ایرناکولم جون سمر اسپیشل پٹنہ 06086 دن اور 4 تک 28 اپریل 2025 سے 2 جون 2025 سے 23:45 سے ہر پیر کو 10:30 ایرناکولم جنکشن تک پہنچے گی۔ 6 دن ٹرین مشرقی ریلوے کی دائرہ اختیار میں آسنسول ڈویژن کے JCD مدھوپور، جامتاڑا، چترنجن، آسنسول اور درگاپور میں رکے گی۔ ٹرین میں سیکنڈ کلاس، سلیپر کلاس اور ایئر کنڈیشن رہائش ہوگی۔ آدرا ڈویژن پر رولنگ بلاک پروگرام کے لیے ٹرینوں کا ضابطہ۔ آدرا ڈویژن میں 21 اپریل 2025 سے 27 اپریل 2025 تک کمبائنڈ رولنگ بلاک پروگرام کی منصوبہ بندی کی گئی ہے۔ نتیجتاً ٹرین چلانے میں درج ذیل انتظامات کیے گئے ہیں۔ ٹرینوں کی منسوخی: 6804 6804 آسنسول آدرا آسنسول میمو مسافر 21 اپریل 2025 سے 27 اپریل 2025 تک سفر شروع ہو رہا ہے۔ مختلف ٹرمینیشن ٹرینوں کا مختصر آغاز: 6860 68056 ٹاٹا نگر آسنسول بیربھوم میمو مسافر 21 اپریل 2025 اور 26 اپریل 2025 کو شروع ہونے والا سفر مختصر وقت پر ختم ہو جائے گا۔ مختصر طور پر آدرا سے شروع ہوا آدرا اور آسنسول کے درمیان سروس منسوخ رہے گی۔ جنوب مشرقی ریلوے کے چکردھر پور ڈویژن میں بغیر آپس کے کام کے لیے ٹرینوں کا ریگولیشن۔ آسنسول جنوبی مشرقی ریلوے کا چکردھر پور ڈویژن 20 اپریل 2025 سے 21 اپریل 2025 سے 26 اپریل 2025 تک مشرقی 2025 کے جنوب مشرقی ریلوے کے چکردھر پور ڈویژن کے درمیان بنیادی ڈھانچے کے ترقیاتی بلاک کے لیے راولکیلا بوندا منڈا اے کیبن کے درمیان 6 دن کا نان انٹرلاکنگ کام شروع کرے گا۔ ریلوے آسنسول ڈویژن سے متعلق ٹرینوں کی کوچنگ کے اثرات ذیل میں شامل کیے گئے ہیں۔ مختصر خاتمہ، مختصر آغاز: 15027 سنبل پور گورکھپور موریا ایکسپریس 21 اپریل 2025 اور 24 اپریل 2025 کو شروع ہونے والا سفر۔ ہٹیا میں مختصر مدت کے لیے ختم مختصر آغاز ہوگا۔ 15028 گورکھپور سنبل پور موریا ایکسپریس 23 اپریل 2025 اور 26 اپریل 2025 کو شروع ہونے والا سفر۔ ہٹیا سے شروع ہونے والی مختصر مدت مختصر ہوگی۔ 15028 15027 موریا ایکسپریس کی خدمات سنبل پور ہاٹ کے درمیان منسوخ کر دی جائیں گی۔ کام پر واپس جائیں، داغدار غیر داغدار فہرست حکومت پر چھوڑ دیں: ممتا بنرجی احتجاجی اساتذہ کو۔ مغربی بنگال کی وزیر اعلیٰ ممتا بنرجی نے منگل کو احتجاج کرنے والے اساتذہ پر زور دیا کہ وہ کام پر واپس آ جائیں۔ انہیں یقین دلایا کہ ان کی حکومت ان کی تنخواہوں کی حفاظت کرے گی۔ واضح رہے کہ ہزاروں اساتذہ جن کی تقرریوں کو سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد منسوخ کر دیا گیا تھا
نے منگل کو سالٹ لیک میں واقع مغربی بنگال اسکول سروس کمیشن کے ہیڈ کوارٹر کے باہر رات بھر احتجاج جاری رکھا۔ آپ کو اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کون داغدار ہے اور کون نہیں۔ آپ کو صرف اس بات کی فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا آپ کی نوکری ہے اور کیا آپ کو آپ کی تنخواہیں وقت پر مل رہی ہیں۔ داغدار اور غیر داغدار اساتذہ کی شناخت کے لیے فہرست حکومت اور عدالتوں کے پاس موجود ہے۔ ہم یقین دلاتے ہیں کہ آپ کی نوکریاں ابھی محفوظ ہیں اور آپ کو تنخواہیں مل جائیں گی۔ براہ کرم اپنے اسکولوں میں واپس آ جائیں اور کلاسیں دوبارہ شروع کریں۔ میں کل رات سے کئی بار اس بارے میں بات کر چکی ہوں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ محترمہ ممتا بنرجی نے مدنی پور میں ایک انتظامی پروگرام میں کہا، سی ایم نے کہا کہ گروپ سی اور گروپ ڈی کے عملے کے لیے نظر ثانی کی درخواست بھی سپریم کورٹ میں دائر کی جائے گی اور اس وقت تک ہم پر اپنا اعتماد رکھیں۔ محترمہ ممتا بنرجی نے مزید کہا کہ وہ مئی کے پہلے ہفتہ میں مرشد آباد کے سورس زدہ علاقوں کا دورہ کریں گی۔ درگا پور میں قومی شاہراہ پر ہائیڈرو کلورک ایسڈ سے بھرا ٹینکر الٹ گیا، افراتفری مچ گئی۔ ہائیڈرو کلورک ایسڈ سے لدا ٹینکر ڈیوائیڈر سے ٹکرانے کے بعد الٹ گیا۔ اس واقعہ پر سنسنی پھیل گئی، اس کے ساتھ ہی پورے علاقے میں جوش و خروش پھیل گیا۔ حادثہ منگل کی صبح مغربی بردوان ضلع کے درگا پور میں موچی پاڑا پل کے قریب قومی شاہراہ 19 پر پیش آیا۔ مقامی لوگوں نے پہلے پولیس اور پھر فائر بریگیڈ کو اطلاع دی۔ تیزاب سے لدے ٹینکروں کی وجہ سے خطرے سے بچنے کے لیے قومی شاہراہ نمبر 19 کی آسنسول اور بردوان جانے والی لین کو بند کر دیا گیا۔ ہائیڈرو کلورک ایسڈ سے بھرا یہ ٹینکر آج صبح بہار سے کولکاتہ جا رہا تھا۔ درگا پور میں موچی پاڑا 19 نیشنل ہائی وے کے قریب ٹینکر نے کنٹرول کھو دیا اور سڑک کے ڈیوائیڈر سے ٹکرا کر الٹ گیا۔ گیس کے دھوئیں نے آس پاس کے علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ درگا پور فائر اسٹیشن کے اہلکار اور عملہ فائر انجنوں کے ساتھ علاقے میں پہنچنے گرین لائٹ گئی۔ فائر فائٹرز کے پانی چھڑک کر گیس کو روکنے کی کوشش کی۔ کئی گھنٹوں کی کوشش کے بعد صورتحال پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ فائر اسٹیشن کے اہلکار نے بتایا کہ کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے۔ اس بار عام آدمی پارٹی دہلی میں میئر کا انتخاب نہیں لڑے گی، آتشی نے کہا۔ توڑ پھوڑ کے بعد بی جے پی کو ایم سی ڈی میں اکثریت ملے گی، ٹرپل انجن کی حکومت چلے گی۔ اے پی اپریل کو ہونے والے میئر کے انتخابات میں حصہ نہ لینے کا 25 نے فیصلہ کیا، جس سے بی جے پی کے لیے میونسپل کارپوریشن آف دہلی کا چارج سنبھالنے کا راستہ صاف ہو گیا ہے۔ پیر کو کاغذات نامزدگی داخل کرنے کا آخری دن تھا۔ سابق وزیر اعلیٰ اور ایل او پی نے پیر کو اسمبلی میں کہا، اے پی ایم سی ڈی میں ایک مضبوط اپوزیشن کا کردار ادا کرے گی۔ ہماری پارٹی تخریب کاری اور ہارس ٹریڈنگ کی سیاست میں یقین نہیں رکھتی ہے اور اس لیے اس نے میئر کے مقابلے میں حصہ نہ لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ اب بی جے پی کو اپنی ٹرپل انجن والی حکومت بنانی چاہیے اور عوام سے کیے گئے وعدوں کو بغیر کسی بہانے کے پورا کرنا چاہیے۔ اس کے جواب میں سی ایم ریکھا گپتا نے کہا کہ عوام اے پی پر سے مکمل اعتماد ختم ہو گیا ہے۔ گپتا نے کہا، اے پی کی سیاسی بنیاد دہلی میں بدل گئی ہے اور لوگوں کو پارٹی سے اعتماد ختم ہو گیا ہے۔ یہ اچھی بات ہے کہ انہیں احساس ہوا کہ دہلی میں حالات بدل گئے ہیں، گپتا نے کہا۔ اس دوران بی جے پی لیڈر راجہ اقبال سنگھ نے میئر کے عہدے کے لیے کاغذات نامزدگی داخل کیے۔
اور جے بھگوان یادو نے ڈپٹی میئر کے لیے اپنے کاغذات جمع کرائے۔ کانگریس نے اپنے نامزد امیدواروں کو بھی پیش کیا۔ مندیپ سنگھ نے میئر کے لیے اور اریبہ خان نے ڈپٹی میئر کے لیے درخواست دائر کی۔ دہلی یونٹ کے سربراہ سوربھ بھردواج نے کہا، MAAPCD انتخابات کے بعد بی جے پی کے پاس بہانے بنانے کی کوئی وجہ نہیں رہے گی۔ یہ وقت ہے کہ وہ دہلی کے لوگوں کو دکھائیں کہ شہر کی پوری انتظامیہ کو مؤثر طریقے سے کیسے چلانا ہے۔ اب ہے سمے مومنٹ کے SMS کا۔ Some days you have to create your own sunshine. کچھ دن آپ کو اپنی دھوپ خود بنانا ہوگا۔